یس اختلاف چھ ائمہ اربعان درمیان پانوے امام مالک امام شافی امام احمد ابن حنبل اور امام اعظم امام ابو حنیفہ یمن چھ واریان مسلم پانوے اختلاف مگر اختلاف باوجود چھ نم سور جماعت کے سمجھاوا یم چھ فرق سور کے اچ اکو جماعت یم کے ساری اہل سنت والجماعت پیروکار اختلاف چھ بازن مسلم مزیمن مگر اختلاف سو چھ انسان فرقن مز تقسیم گسن کی اگر چین سور امام پانوے باہم کیتن مسلن مز اختلاف کرن چھ مگر تیل تشی اکوئی جماعت اکوئی ملت اکسی نبی سن پیروکار امام شافی چھ ایک چیز قائل مثال کر دارس تم چھ آمین بالجہر قائل اور امام اعظم امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ چھ آمین بالسر قائل مگر تیل تشی پانوے اکوئی ملت ہمن نشتی قول نبی یمن نشتی قول یہ سور اختلاف اس پانوے امام شافی علیہ رحمہ سن علم مطابق اس بہتر افضل آمین جہرن کرن امام اعظم امام ابو حنیف علیہ رحمہ سن علم اعتبار اس یہ سمن پر قط واضح گئی تم فرمان آمین بسر سمن نزدیک افضل امام شافی اس نزدیک اگر یہ مسئلہ پیش کرو حضرت آمین بسر سان یہ نماز بن ہاں بالکل کہاں کمی گئی نماز مس آمین بالجہر ذریعہ یہ نماز ہاں بالکل یہی نماز البتہ امام صاحب سمجھن شرن چھ آمین ونن افضل تو بہتر سنت چھ یوئے امام شافی دب بہتر چھ جہرن ونن مگر پانوے چھ انات دشمنی اس مس کتابن مس لکھت امام شافی علیہ الرحمن تشریف مزار اقدس پر حضرت امام اعظم ابو حنیفہ سنس پنی کے شاگرد پنی کے احباب سیت تک پر مغرب نماز امام شافی تم چھ آمین بالجہر قائل یتھی اتن پڑک نماز امام شافی علیہ رحمہ چھ جہرن آمین ونن کی شاگردو کرن حضرت تو ایشو جہر قائل تو ایشو جہرن آمین ونن اور ان کی قائل چھو تو فرمس یسی قبری وہ چھو ان اس احترام اس مذکر میں آمین جہرن کے اس اختلاف اس کمی چیز کو اس اختلاف سوس للہیت اس پر اخلاص اس پر مبنی میں کو رہا اچھ لڑن پان ہوئی اس حق جہنمی یا جنتی میں نہیں پارتی حق ہوش بالکل بات دیراز ام ذری کیا گو ام سانی اختلاف ذری گو امت اس تتر بتر اور یم ذری وہ ساری کو تو زیاد فائد باطل اس اس باطل اس پر ٹوٹ کر پڑا شروع گو امت اس بالکل پور تیاری سانچ اس خلاف تم تیار گمی اور تمام ہر بار اس خلاف استعمال گسن سانی ام تفرقہ بوجی سے سانی اختلاف سے چواری ازاد تمن فہد واتن حالانکہ امت گسی ہے جمع اختلاف و باوجود متحد آسے آخ شو یک پر تو بھی آخ شو سشو امام چھاک بالکل سشو چھاک چاہے کہاں یم چیز کہی لیسن چاہے کہاں البتہ عجیب و غریب دمن آس کہوئی نا سو حق حق تی خراب یک تی خراب یک تی خراب تی یک تی خراب اگر حق چو سے حالانکہ بہن شتن ورین چو امتن یمن سشونی امام بڑا ہر دور اس مز اعتماد کرنا بہن شتن ورین تو یہ بہن شتن ورین مز کا جماعت اسی من امام سے اختلاف بس کرن آخو اس امام شافی اس سجدت کا اس امام مالک سجدت کا امام ابو حنیفہ سجدت اور کا امام احمد ابن حنبل سے مگر عجیب دورہ دبا دیم ساری اسلاف از بالکل نہ حق اس پر یہ ماسا از غلط ساری اگر یہ رجحان روز امت اس مز تیلیت امت اس ایک نبت کو ہن چیز جوڑے تھا لیکن آجی عرض اگر یہ امت باقی اگر یہ امت ٹھیک چونکہ درست چونکہ اسلافن پر اعتماد ذریع شی باقی اگر اسلافن پر پنن اکابر پر اعتماد ختم گو بس تل چھ استمی سات موت آمد ہے سوچ سوئن آخری گھڑی تل تل تم پتہ کون اس عبرت کی ہند اسے چھ پنن اکابر پر اعتماد پود کرن میں شواریہ گل اڑن نوجوان سے تم شواریہ ایمان شواریہ بزرگن شواریہ اسلافن آسن تنقید کرن حالانکہ یم انگریز چھنا تمن چھن پنن یم تمن زیت سائنٹسٹ وغیرہ تم اسے تمو تم کارنام انجام دیت مت کیا مگر ہر اکس لکٹ سے لکٹ اس بچنس زبان پشت ہوں ناو آسا تیس محنت کرتی مو پننی مز جن اعتماد کرک پواد پننن مز نکیا گرد مز تی کرک پواد مگر افسوس ہے افسوس تمن نوجوانن پہ اور تمن انسانن پہ یم پننن اسلافن پہ پننن اکابل پہ امت اس اعتماد ختم کرن چاہ سمجھن یون کیا ہم کیا کرن تو اس کیا کرن ہم اعتماد کرن پننن زجنن پواد شاہ کرن کن کیم لکوٹ سے لکوٹ الکیجیز بچوئنیون تم اس طرح دن چورن سینٹیشنن ناو یاد صحیح چاہت کن غلط چھو مگر تو ایوان تو امت کن بازر افرادن کیا گو تم دبن یاک صاحب تی غلط یاک صاحب تی غلط یاک صاحب کہ یم چی تیم اکابر یمو امت اس تیم احسان کرے سکونو نقوالی تیون احسان کی
صحابان متعلق تنقید، ایمان متعلق تنقید، محدثن مفسرن تنقید، اور امت کے اسلافن تو بزرگن تو اولیاء کرامن تنقید. اس لیے گس امت یہ ذہن تھاوی اختلاف چھ میں کرسد مگر اختلاف باوجود گس بہ احترام کرو، اختلاف چھ میں کرسد اختلاف باوجود گس بہ تمس عزت دیون مگر یہ چھ بالکل مناز گسائی ہمس نش کے وجہ کہ شن میان مزاج ہوگی یہ مزاج وجاج ترو امی مان کو میون سور اختلاف چھ نفسانیت، یہ نفس چھ انسانس جہنمس واتن جنتس واتن اس نے اختلاف گیا اور رحمت اس حقس پر مبنی آسیا اخلاصس پر آسیا کوت اخلاف آسیا میں بیس فردس مگر تم باوجود گسا بو تمس فردس عزت دیون احترام کر تمس رت سلوک سان پیش ہن تو بہرحال یہ تمام چیز اس مز داخل گئی بس بہرحال پن پان داخل کر اس مز یہ چیز داخل گئی یہ حق چ علامت کی یہ میان نفسانیت علامت اور اس میں شیطان حاوی گمت ام موجب چھس بہ اختلاف سے کیا کرن بے سد نفرت کرن حالانکہ اختلاف کی وجہ سے چھن انسانس نبی سنس امت یہ سد نفرت تھاوی کہیں تھی اللہ تعالیٰ دین سارنی ون بوزن کو سمجھنو کیسے یہ توفیق